السلام علیکم نظری، آج تو ٹاپک ہمارا ہے سمجھیں سکلیٹن۔ آج کے دن میں میں آپ کو ہوئے سکلیٹن کے بارے میں بتاؤں گا اور اس کی ریڈیو کے بارے میں بتاؤں گا، کیونکہ آپ کو ریڈیو کے بارے میں، جوائنٹس کے بارے میں، جوڑوں کے بارے میں پتا ہوگا تو تبھی آپ کو پتہ چل سکتا ہے کہ آپ کے ساتھ جو مسئلے مسائل ہوتے ہیں، جوڑوں کا درد ہوتا ہے، وہ کیوں ہوتا ہے اور کس وجہ سے ہوتا ہے اور کہاں پر ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ہمارے پاس جو وہ کھوپڑی کا آتی ہے کوبنگ میں، ہمارے پاس سب سے آگے بڑی بون جو ہوتی ہے سو فرنٹل بون کہتے ہیں، اور اس سے جو سب سے پیچھے بون ہوتی ہے فن اور سکلیٹن بون، سائڈ والی جو بورو پمپ ٹائم اور بون کہتے ہیں، اور اوپر والی بون کو اور سکلیٹن بون ہے۔ فیس میں وائٹ واسٹیشن بون ہوتی ہیں، ہمارے پاس 14 قسم کی ڈیشن بون ہوتی ہیں، جس میں ہمارے پاس ادھر مینڈیبل پایا جاتا ہے، ادھر ہمارے پاس میکسلا پایا جاتا ہے، اور ناک میں نیزل جا وہ بون پائی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اس سے آگے ہم چلتے ہیں تو ہمارے پاس ریبز آ جاتی ہیں، یا ہمارے پاس اسیر آ جاتی ہیں جن کو بسیر کہتے ہیں۔ اس میں ہمارے پاس 12 پیئر ایئر ہوتی ہیں یا 24 ایئر کہتے ہیں۔ ان میں ہمارے پاس کچھ جو ہے اس ایریا میں جس کو ہم سٹرم کہتے ہیں، اس میں ڈائریکٹ ہی اٹیکس ہوتی ہیں، اینڈ اور جو ہمارے پاس ڈائریکٹ اٹیک نہیں ہوتی اسٹم لمب صاف، ان کو ہم کیا کہتے ہیں فلوٹنگ لمبس۔ اس کے بعد ہم اپر لمبس کی طرف آتے ہیں، سائڈوں کو یا بازو والے حصے کو ہم اپر لمبس کہتے ہیں۔ اب سب سے پہلا جو بازو کا حصہ ہے، اس میں ہمارے پاس سب سے پہلی بول جو اپر یعنی کی سب سے لمبی بون ہے، اس کو دندرس کہتے ہیں۔ اس کے بعد یہ دو ہڈیاں آ جاتی ہیں جن کو ہم النا اور ریڈیس کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ کچھ رسٹ بون کے ان کو آرپلس کہتے ہیں، اینڈ دین مارنا پوجٹ کو میٹاکارپلس کہتے ہیں، ویو کی ہڈیا بون چلیں جیز کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس ایک ہپ ایریا آ جاتا ہے، اس کو پیلوک گرڈر بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں ہمارے پاس تین قسم کی ہڈیاں ہوتی ہیں، جس میں ہمارے پاس ایلیو اسل اور پیوری پایا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم لوور بیک کی طرف چلتے ہیں، جس میں ہمارے پاس ہمارے جسم کی سب سے بڑی ہڈی پائی جاتی ہے، جس کو ہمیں فیمر کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو گھٹنا کہہ لیں یا گودا کہہ لیں، اس میں ہمارے پاس نی کیپ پایا جاتا ہے، جس کو ہم چھوڑی بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس دو پیچھے کی ہڈیاں ہیں، ان کو ہم ٹبیا اور فیبیئر کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس جو اینکل بون ہے اور نی بون ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں ٹارسلس کہتے ہیں، اینڈ دین میٹاٹارسل اور پہلے چیز ہمارے پاس آ جاتی۔ تو یہ ہمارے پاس ہیومنز کا اسکیلیٹن ہو گیا، اور اس کے بعد ہمارے پاس پیچھے ورٹیکل بالر جو کہہ لیں کہ بورے پائے جاتے ہیں، وہ میں آپ کو آگے ایکسپلین کروں گا۔